لکھیے مولانا لکھیے بھائی. الف لام کی اقسام. الف لام کی اقسام. الف لام دو قسم پر ہے. الف لام دو قسم پر ہے. الف لام اسمی اور الف لام حرفی. اور الف لام حرفی. الف لام اسمی. الف لام اسمی وہ ہے. الف لام اسمی وہ ہے الف لام اسمی وہ ہے جس میں فاعل اور اسم مفعول کے صیغوں پر داخل ہوتا ہے. جس میں فاعل اور اسم مفعول کے صیغوں پر داخل ہوتا ہے. یہ دراصل اس میں موصول ہے موصول ہوتا ہے. یہ دراصل اس میں موصول ہوتا ہے جو الف لام کی صورت میں آتا ہے. جو الف لام کی صورت میں آتا ہے. تو چونکہ یہ اسم موصول ہے اس لیے اسے الف لام اسمی کہتے ہیں. تو الضارب بمعنی الذی یضرب کے ہے. بمعنی الذی یضرب کے ہے. اور المضروب یعنی ترجمہ بھی لکھنا یعنی وہ جو کہ پٹائی کرتا ہے. اور المضروب بمعنی الذی یضرب کے ہے. بمعنی الذی یضرب کے ہے. یعنی وہ جس کی پٹائی کی جاتی ہے. الف لام حرفی. الف لام حرفی. الف لام حرفی. الف لام حرفی وہ ہے
جس کے ذریعے کسی اسم کو معرفہ بنایا جاتا ہے، جس کے ذریعے کسی اسم کو معرفہ بنایا جاتا ہے، اس کے ذریعے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے، اس کے ذریعے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے، یہ چار قسم پر ہے، یہ چار قسم پر ہے۔ الف لام جنسی، الف لام جنسی، الف لام استغراقی، الف لام استغراقی، الف لام عہد خارجی، الف لام عہد خارجی، اور الف لام عہد ذہنی، اور الف لام عہد ذہنی۔ الف لام جنسی، الف لام جنسی وہ ہے جس کے ذریعے کسی جنس ماہیت اور حقیقت کی طرف اشارہ کیا جائے، اور حقیقت کی طرف اشارہ کیا جائے۔ اور افراد مراد نہیں ہوتے، اور افراد مراد نہیں ہوتے۔ جیسے الرجل خیر من المرأة، یعنی جنس رجل جنس امرأة سے بہتر ہے، یعنی جنس رجل جنس امرأة سے بہتر ہے۔ یہاں افراد مراد نہیں، اگر افراد مراد ہوں پھر تو یہ بات درست نہیں، اگر افراد مراد ہوں تو پھر تو یہ بات درست نہیں۔ کیونکہ جن سے امرأة کے بہت سے افراد
مردوں سے بہتر ہیں، مردوں سے بہتر ہیں. جیسے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، کہ ان کا مقام تو اتنا اعلیٰ و عرفا ہے، کہ ان کا مقام تو اتنا اعلیٰ و عرفا ہے کہ بعد والا کوئی مرد بھی ان کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا، ان کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا. یا جیسے ایک مومنہ عورت، کہ وہ تمام دنیا کے کافروں سے، کافر مردوں سے بہتر ہے، کہ وہ تمام دنیا کے کافر مردوں سے بہتر ہے. الف لام استغراقی، الف لام استغراقی وہ ہے جس کے ذریعے کسی جنس کے تمام افراد کی جانب اشارہ کیا جائے، جیسے قرآن میں ہے ان الانسان لفی خسر، الا الذين آمنوا، یہاں الانسان پر الف لام استغراقی ہے، ترجمہ کیا ہوگا؟ یقیناً تمام انسان خسارے میں ہے، تمام افراد مراد ہیں، یقیناً تمام انسان خسارے میں ہیں. مگر وہ لوگ جو ایمان لائے، الف لام عہد خارجی، الف لام عہد خارجی وہ ہے جس کے ذریعے کسی جنس کے
متعین فرد، متعین فرد یا افراد کی طرف اشارہ کیا جائے، مثلا آپ کہتے ہیں، مثلا آپ کہتے ہیں جا انی رجلن، جا انی رجلن فاکرمت الرجلا، یعنی میرے پاس ایک آدمی آیا تو میں نے اس آدمی کا اکرام کیا، یہاں پہلے جملے میں رجلن کا تذکرہ آیا، تو اب وہ متعین ہو گیا، تو دوسرے جملے میں الرجل الف لام کے ساتھ، الرجل الف لام کے ساتھ اسی متعین رجل کی طرف اشارہ کیا گیا، اسی متعین رجل کی طرف اشارہ کیا گیا، الف لام عہد ذہنی، الف لام عہد ذہنی، الف لام عہد ذہنی وہ ہے جس کے ذریعے کسی جنس کے فرد غیر معین کی طرف اشارہ کیا جائے، فرد غیر معین کی طرف اشارہ کیا جائے، جیسے قرآن میں ہے، انی اخاف ان یأکلہ الذئب، تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے فرمایا، حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں فرمایا، کہ مجھے خوف ہے
کہ اسے کوئی بھیڑیا کھا جائے گا, کہ اسے کوئی بھیڑیا کھا جائے گا. تو یہاں الذئب پر الف لام عہد ذہنی ہے, الف لام عہد ذہنی ہے. یعنی ذہن میں جن سے بھیڑیے کے ایک فرد کا تصور کر کے الف لام کے ذریعے اس کی طرف اشارہ کر دیا گیا, الف لام کے ذریعے اس کی طرف اشارہ کر دیا گیا. نیز یہ بات یاد رکھیے کہ وہ اسم جس پر الف لام مہد ذہنی داخل ہو وہ لفظوں کے اعتبار سے تو معرفہ ہو جاتا ہے, لیکن معنی کے اعتبار سے نکرہ ہی رہتا ہے, لہذا الذئب کا ترجمہ ہوگا کوئی ایک بھیڑیا. جی یہ چار قسمیں. نیز ایک اور بات بھی یاد رکھیے, الگ مولانا الگ سے, کبھی کبھار الف لام حرفی کو صرف لفظ کو مزین کرنے کے لیے بھی لایا جاتا ہے, لفظ کو مزین کرنے اور خوبصورت اور حسین بنانے کے لیے بھی لایا جاتا ہے. جیسے نام ہے علی, اس پر الف لام داخل کر کے العلی کہتے ہیں. یا جیسے الزبیر,
تو الف لام حرفی تو تو الف لام حرفی تو لفظ کو معرفہ بنانے کے لیے لاتے ہیں، لیکن زبیر اور علی وغیرہ جیسے نام یہ تو پہلے ہی معرفہ ہیں، تو یہاں الف لام کو صرف لفظ کو مزین کرنے کے لیے ملایا گیا، بس مولانا بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ الف لام کی قسمیں سمجھ میں آئیں سب کو بھائی؟ بھائی بڑی آسان یہ ترتیب ہے، یاد رکھیں اس کو ہمیشہ. الف لام دو قسم پر ہے، ایک اسمی اور ایک حرفی. الف لام اسمی کس پر داخل ہوتا ہے؟ اس میں فاعل اور اس میں مفعول. اور یہ کس کے معنی میں ہوتا ہے؟ اس میں موصول، الذی. تو جب یہ اس میں موصول ہے تو یہ الف لام کیا کہلایا؟ اسمی. اس میں موصول ہے نا، صورت الف لام کی ہے لیکن دراصل کیا ہے؟ اسم ہے، اس میں موصول ہے. تو الضارب کو کیا مانا؟ الذی یضرب. اور المضروب کا کیا مانا؟ الذی یضرب. العاقل کا کیا مانا؟ الذی یأکل. المعقول کا کیا مانا؟ الذی یوکل. سمجھ میں آیا؟ تو یہ صرف کس پر؟ اسم فاعل کا جو صیغہ ہوتا ہے، ضارب، ناصر، فاتح، مکرم، سمجھ میں آیا، مستخرج وغیرہ جو ہیں، ان پر جو الف لام ہمیشہ آئے گا وہ کون ہوگا؟ اسمی بمانے الذی کی، یا اس میں مفعول کا صیغہ ہو. اس کے علاوہ باقی الف لام کون سے ہیں؟ حرفی. الف لام حرفی کو کس لیے لایا جاتا ہے؟ کسی لفظ کو معرفہ بنانے کے لیے، اور اس کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے؟ کسی چیز کی طرف. یہ جملہ آپ نے یاد رکھنا ہے، الف لام حرفی کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے؟ کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. اب اشارہ یا تو جنس کی طرف ہوگا، افراد سے قطع نظر، افراد مراد نہیں، یا مولانا افراد مراد ہوں گے. اگر افراد مراد ہیں پھر دو حال سے خالی نہیں، یا تو سارے افراد مراد ہوں گے یا بعض افراد. اگر بعض مراد ہیں پھر وہ دو حال سے خالی نہیں، کہ وہ بعض افراد متعین ہوں گے یا غیر متعین. وجہ حسر سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ کہ الف لام اسمی کے حرفی کے ذریعے اشارہ کیا جاتا ہے، تو وہ اشارہ یا تو جنس کی طرف ہوگا یا افراد کی طرف. افراد کی طرف ہے تو پھر دو حال سے خالی نہیں، سارے افراد کی طرف اشارہ ہوگا یا بعض کی طرف. پھر بعض، پھر وہ دو حال سے خالی نہیں، وہ بعض افراد متعین ہوں گے یا غیر متعین ہوں گے. اگر جنس کی طرف اشارہ ہو، افراد مراد نہیں، ماہیت مراد ہے، حقیقت مراد ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ الف لام جنسی کہیں گے. جیسے الرجل خیر من المرأتی، جن سے رجل اعلی ہے، افضل ہے، کس سے؟ جن سے. افراد ہی مراد بھائی، خارج میں جو پائے جاتے ہیں، ورنہ تو کئی عورتیں کیا ہیں؟ مردوں سے بہتر. نیک عورت کیا ہے؟ فاجر فاسق آدمی مرد سے بہتر ہے بھائی. تو افراد نہیں مراد، ورنہ پھر یہ کیا ہوگا؟ کلام صادق نہیں رہے. تو یہ الف لام جنسی ہے. یا پھر کیا مراد ہوں گے؟ سارے افراد. پھر اس میں کتنے حال تھے؟ یا تو سارے مراد ہوں گے یا اگر سارے افراد مراد ہیں، اس کو یہ پھر کیا کہلائے گا؟ الف لام
استغراقی. جیسے قرآن میں کیا ہے ان الانسان لفی، تو بعض افراد انسان خسارے میں ہیں یا تمام انسان، تو یہاں جنس نہیں مراد، افراد مراد ہیں. سارے انسان، سارے افراد انسان کس چیز میں ہیں؟ مگر وہ جو ایمان لائے، بس یہ الف لام استغراق. پھر اس کے بعد الف لام عہد خارجی ہے. الف لام عہد خارجی وہ ہے جس کے ذریعے اشارہ کیا جائے کہ اسی جنس کے متعین فرد یا افراد کی طرف، جو ایک چیز پہلے متعین ہو چکی ہے اس کی طرف اشارہ کر دیں. مثلا میں نے مثال لکھوائی، جانی رجل، میرے پاس ایک آدمی آیا، فاکرمت الرجل، میں نے آدمی کا اکرام کیا. بھئی بتائیے آپ، میں نے اسی آدمی کا اکرام کیا یا اکرام کسی اور کا کیا؟ اسی آدمی کا کیا. تو پہلے ایک دفعہ ذکر ہو چکا تھا، متعین ہو چکا ہے، میں اپنے کلام میں اس کو ذکر کر چکا ہوں، آپ کو بتلا چکا ہوں، تو آپ میں اور مجھ میں ایک چیز متعین ہو گئی، آپ بھی اب اس کو جانتے ہیں اور میں بھی اس کو، میں تو جانتا ہی ہوں، آپ نے بھی اب جان لیا. اب میں الف لام کے ذریعے اسی رجل کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، کسی اور کی طرف اشارہ، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ الف لام عہد خارجی. اس کے ذریعے کسی متعین چیز یا متعین افراد کی طرف کیا کیا جاتا ہے؟ اشارہ کیا جاتا ہے. اور چوتھی قسم کیا ہے؟ الف لام عہد ذہنی. الف لام عہد ذہنی میں یاد رکھو، ذہن میں جنس کا کوئی فرد تصور کر کے اس کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے، اس لیے اس کو عہد ذہنی کہتے ہیں. ذہن میں آپ نے کیا کیا؟ تصور کر کے اس کی طرف. دیکھیے جیسے مولانا قرآن میں مثال ہے، یعقوب علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ انی اخاف ان یاکلہ الذئب، میں ڈرتا ہوں، مجھے خوف ہے کہ اس کو کون کھا لے گا؟ بھیڑیا. کوئی خاص بھیڑیا، متعین بھیڑیا مراد تھا. چلو شروع سے کرتے ہیں، دیکھو سارے جنس سے بھیڑیا مراد ہو سکتا ہے اس الف لام سے؟ جنس کسی چیز کی کھائے گی یا اس کا فرد بھیڑیا کھائے گا؟ بھائی جو خارج میں موجود ہے وہ کیا ہے جی؟ فرد مانا. تو وہ فرد بھیڑیا کسی کا کھائے گا، اس کی حقیقت نہیں. اچھا پھر بتائیے مولانا، کوئی ایک دو چار مل سکتے ہیں یا پوری دنیا کے بھیڑیے مل کر کھائیں گے؟ کیا مراد ہے؟ کوئی ایک خاص فرد. معلوم ہوا الف لام استغراقی بھی نہیں. اچھا تو کوئی خاص بھیڑیا متعین ہے جس کو وہ سارے لوگ جانتے ہیں، وہ والا بھیڑیا؟ ہاں نہیں، متعین بھی نہیں مراد. معلوم ہوا یہاں الف لام کون سا عہد ذہنی ہے، کوئی بھیڑیا کھا جائے گا. جن سے بھیڑیے کا ایک فرد تصور کیا ذہن میں کوئی ایک، اور وہ اس کو کیا کر لیں گے؟ خوف ہے کہ وہ ان کو کھا لے. تو یہ لفظوں کے اعتبار سے تو الذئب معرفہ بن گیا، الف لام آ گیا. اب یہ نکرہ نہیں بلکہ کیا ہے، لیکن لفظوں کے اعتبار سے، معنی کے اعتبار سے ابھی بھی یہ کیا ہے؟ کیوں؟ معرفہ تو وہ ہے جس کی آپ کو پہچان ہو گئی، معرفت حاصل ہو گئی مولانا، متعین ہو گیا. اور یہ کوئی متعین ہے جب یہ؟ تو یہ پھر معنی کے اعتبار سے ابھی بھی نکرہ ہے، اسی لیے اس کا ترجمہ میں نے کیا، کوئی بھیڑیا اس کو، کوئی ایک بھیڑیا اس کو کھا جائے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور اسی طرح میں نے بتایا کبھی کبھار الف لام کو کس لیے لایا جاتا ہے؟ لفظ کو مزین کرنے کے لیے بھی اس کو ذکر کیا جاتا ہے، جیسے الزبیر، العلی وغیرہ وغیرہ. تو علم، علم جو نام ہوتے ہیں، ان پر جو الف لام داخل ہو جائے یہ کون سا ہے؟ صرف تزیین لفظ کے لیے ہے مولانا، لفظ کو مزین کرنے کے لیے، کیونکہ یہ الف لام حرفی ہے، یہ اس میں فاعل پر تو نہیں داخل ہو رہا، اس میں مفعول پر تو داخل، تو پھر یہ الف لام حرفی ہوا. اور الف لام حرفی تو کس لیے آتا ہے؟ کسی لفظ کو معرفہ بنانے کے لیے. اور یہ تو نام ہے، علی تو اس کا نام ہے مولانا، زبیر تو نام ہے، اور نام کیا ہوتا ہے؟ وہ تو معرفہ ہی ہے. تو یہاں پر جو الف لام آیا وہ کون سا ہوگا؟ صرف تزیین لفظ کے لیے ہوگا مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ چلیے، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.